بے شک حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بہت بڑا آسرا ہیں. وہ کہیں گے یا رب امتی امتی یا رب امتی امتی, لیکن میرا رب قرآن میں خبر دے رہا ہے, تمہارا نبی کہے گا یا ان قوم اتخذوا هذا القرآن مہجورا, اے میرے رب یہ میری امت ہے, یہ جنہوں نے میرے قرآن کو ٹھکرا دیا تھا, میرے قرآن نے کہا تھا سود حرام ہے, انہوں نے بینک کھڑے کیے, میرے قرآن نے کہا تھا زنا حرام ہے, انہوں نے اڈے چلا دیے, میرے قرآن نے کہا تھا شراب حرام ہے, یہ شراب کے ٹھیکے دار بن گئے, میرے قرآن نے کہا تھا ظلم حرام ہے, یہ ظلم کے انہوں نے ظلم کے پہاڑ توڑ دیے, میرے رب نے 700 دفعہ قرآن میں نماز کو بول کہا تھا, انہوں نے کہا اللہ آپ پہ بش کیسی, گوڈے گٹے نہیں بننے دانجے, نہیں پڑی جان دی, اکھ نہیں کھل دی, دکان نہیں چھڑ سکنے آئے, کم نہیں چھڑ سکنے آئے, ان قوم اتخذوا هذا القرآن مہجورا, میرے قرآن نے کہا تھا روزے رکھو, انہوں نے کہا تھا بھوک نہیں سہ سکنے ہیں, ترے نہیں سہ سکنے ہیں, نہیں بھوکھا رہا جاندا, نہیں تسا رہا جاندا, ان قومی یہ یا اللہ یہ انہوں نے میرے قرآن کو چھوڑا تھا, ان میں نہ چلے جاؤ جن کو یہ میرا نبی کہہ رہا سحقن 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 سحقن, انہیں دور لے جاؤ انہیں دور لے جاؤ, میرا نبی نہ کہہ رہا ہو انہیں دور لے جاؤ, میرے نبی کا ایک آنسو میرے رب کی رحمت کے دریا نہیں سمندر نہیں پتہ نہیں کیا کچھ ہلچل مچا دیتا ہے. لیکن میرے بھائیو قانون بھی تو ہے, قانون بھی تو ہے, قانون بھی تو ہے, نظام بھی تو ہے, نظام بھی تو ہے, شمر کی تلوار آل رسول کے خون میں آلود ہو رہی ہو اور پھر وہ بھی کہے مجھے نبی کی شفاعت ہے, میرا نبی مجھے چھڑا لے گا. بھائیو بھائیو میں درد سے کہہ رہا ہوں, میں اسی معاشرے میں رہنے والا آدمی ہوں, یہ باتیں میں سنتا ہوں, میں دکھ سے کہہ رہا ہوں, ایک عورت کا بال کوئی نہیں دیکھتا, ویسے پردوں میں لپٹی ہوئی ہے, قدم بھی سنبھل کے رکھتی ہے کہ کسی غیر کی نظر نہ پڑے, ایک کپڑے اتار کر ناچ رہی ہے اور کہہ رہی ہے اللہ آپ پہ بشکے سیں, شہباز کلندر پہ دھمال ڈالوں گی میری بخشش ہو جائے گی, کیا جنت اتنی سستی ہے, کیا جنت اتنی سستی ہے, کیا میرے رب کا تعلق اتنا سستا ہے, کیا میرے نبی کی رضا اتنی سستی ہے. بدل دو تاریخ قرآن, تاریخ رسول بدل دو, میرے رب کی جنت کو آگ لگا دو, میرے رب کی دوزخ کو بجھا دو, یا مرنے سے انکار کر دو, یا قبر میں جانے کے منکر ہو جاؤ, یا موت پر اٹھنے سے انکار کر دو, یا اللہ کے سامنے اکڑ جاؤ میں نہیں دیندا حساب, یا یہ طرز زندگی بدلو جو عارف والا کے بازار میں ہے, دفتر میں ہے, گھر میں ہے, جوانوں میں ہے, بوڑھوں میں ہے, مردوں میں ہے, عورتوں میں ہے, یہ ہلاکت کا راستہ ہے, یہ ہلاکت کا راستہ ہے, یہ ہلاکت کا راستہ ہے. اگر تمہارا نبی تمہارے لیے درد مند ہے تو اس کے آگے جھکنے کی بجائے اکڑنا. کتے نے میرے گھر کی روٹی کھائی اور اس نے میرے آگے سر جھکا دیا. ابھی دو دن پہلے میرے بھانجا, اس کے بعد ہیں یہ شکاری کتے, تو وہ شکاری نہیں یہ وہ خرگوش کو ڈھونڈنے والے کتے, وہ تو میں نے دیکھا اس کا چھوٹا سا بچہ اس کے ہاتھ میں چھڑی اور وہ کتے کو مارے جا رہا ہے اور وہ کتا اس کے آگے یوں سر جھکا کے ٹوں ٹوں کر رہا ہے, اٹھتا بھی نہیں, مار کھاتا جا رہا ہے, بھاگ اتنا سا بچہ اس کو یوں یوں ایک دانت مار دے تو اس بچے کا